हाँ सही है, स्टार्ट तो है। वो लोग बात कर रहे फिर आप कह रहे नहीं لانغ مارچ والا كجاما
شهيد بارا چاکول اور آدمی مشن پرسن سے لوائی کی آگویا عظیم الشاہ نے ریلیو جنسائی بھوٹا ترنچو ما جنزانا دین آگے جا نالا دنالے دورت حالا کے نالے نیٹور دوشیا چا بات کنک بھوٹا اور مرچی جمار چارا ہما قوتا ہما طاقت وران کے بلوچ رسل خوشیا کرنا ہے دو مقاما آئیے راہ داشتا یک جالی درنائی مولا دوائز ناما لاؤنچ خدا اور کنچینا ریز خدا اور این علاقہ اور مانی کا جزتا کیا کنٹینر کیا جاتا گا بلے ہی گفے واسطہ مارا کشتا رمگی نہیں مارا ہمزہ رمگی نہیں اور ان مزائمت بلوچستان نے ہندو دمار اور گوٹ گنڈا کی جنگ آرہ مارا سر کرنے کی اور مارا مارا رمگی آج ہم کوئٹہ فاضل چوک میں موجود بیسک پرسنٹس کے دوائی کی اور بلوچ عوام کے ساتھ آج اگر ہم لوگوں نے مزاحمت نہ کیا اور انہی سامراجی طاقتوں استعماری قوتوں کا راستہ روکنے کی کوشش نہیں کیا تو اس کے بعد ہمارے آنے والے نسلوں کے لیے یہاں جینا مشکل ہوگا آج چونکہ اس ریلی مسک پرسن کی آواز کو دنیا کے سامنے لانا ہے تو کیونکہ ہم یہاں پہ مسک پرسن کے لوائکین کو یہاں دعوت خطاب دیں گے تو درست چپیش متوار پتنا شہید بالا چپستا ناکو مولا بشکا کہ آکے ہوتی درد ناکی داستانا شمی دیما بیان کر ناکو مولا بشک شہید بالا چپستا آری پی پی السلام علیکم وجہ واجہ ہیں مجھے بار و برادتو عزیزان اتار ماں شمی ماں بالا شمی بالا چیپے مولا بچ کپا شمائی کا نسی کنی شمی کا بھی جاری شرف ما دے گا اللہ تمہارا سلامت دیتا اللہ تمہارا آباد دیتا اچھی چھنے ہستے ٹکانی ہستے پوٹوا بارانی اور پتانی ماتانی پوٹوا انشاءاللہ تعالی اللہ تمہارا سلامت دیتا کامیاب دیتا سلامتی نوا کوئٹا کوئٹا کی بات سلامتی سلامہ بھاکا
خراب ہے یہ ختم ہو گئی خراب ہے اور یہ دونوں ختم ہیں